الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مثل له ولا مثال له ولا مثيل له ولا مماثل له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وشفاء صدورنا وملجأنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين وبارك وسلم. فقد قال الله تبارك وتعالى جل جلاله في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا وابعث فيهم رسولا يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم سبحان الله صدق الله مولانا العظيم وبارك سيدنا يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا أصحابك يا حبيب الله محترم حاضرين ہماری یہ آٹھ دن کے بعد کی ملاقات اس میں میری ہمیشہ یہ ٹرائی رہی ہے کہ اس سے تعلیمات کا کام لیا جائے صرف یہی نہیں کہ ہم کس طریقے سے عمل کریں بلکہ اس میں یہ بھی سکھایا جائے کہ کس طریقے سے ہم سوچیں ہمارا عقیدہ کیا ہونا چاہیے یہ حج کے اعمال جو ہیں یہ اعمال ہیں اعمال کے لیے کوئی حدیث ضعیف بھی ملے تو عمل کے لیے کارآمد ہو سکتی ہے یہ اصول حدیث کا مسئلہ ہے اصول فقہ کا مسئلہ ہے اصولیات ان کو کہتے ہیں جو ان علموں کو کنٹرول کرتے ہیں حدیث کو جو علم کنٹرول کرتا ہے یعنی اس کے صحیح اور غلط معنی کا فیصلہ کرتا ہے وہ اصول ہے حدیثوں میں ہزارہ حدیث ایسی لکھی ہوئی ہوں گی کہ جن کو آپ پڑھنے کے بعد حیرانی رہ جائیں گے کہ یہ اس طرح کی حدیثیں ہیں
لیکن جس وقت اس کو اصول حدیث کے ترازو پہ چڑھائیں گے تو پھر اس کے اندر وہ اس کے معنی نکھر کے آپ کے سامنے. اس سے تو حدیث کے متن کا ہی فیصلہ ہوتا ہے یا سند کا فیصلہ ہوتا ہے کہ سند پکی ہے یا کچی, اس کا متن سچ مچ سرکار نے فرمایا ہے یا نہیں. اس کے بعد اصول فقہ استعمال ہوتا ہے جو اس کے سے قانون یا عقیدہ نکالنے کے کام آتا ہے. یہ مسئلہ اصول فقہ کا ہے کہ جس وقت آپ کسی حدیث کو لیتے ہیں تو سب سے پہلے یہ دیکھیں کہ یہ عمل کے بارے میں ہے یا عقیدے کے بارے میں ہے. عمل کے بارے میں ہے تو کوئی کمزور حدیث بھی قابل عمل ہو سکتی ہے, پریکٹس ہے, اور وہ ایک جو جنرل اپریہنشن آف دا مسلمز ہے, مسلمانوں کا ادراک عام جس کو کامن سینس بھی آپ کہہ سکتے ہیں, اس سے سمجھ سکتا ہے کہ یہ کام مسلمانوں کے ہیں یا نہیں. عمل کرتے وقت حدیثیں صحیح بھی استعمال ہو سکتی ہے. پھر اس کے بعد عمل کے علاوہ فضائل کسی صحابی کے اندر, کسی امتی کے اندر کوئی خوبی پائی گئی ہے, اگر وہ پکی حدیث نہیں بھی ہے تو فضائل میں وہ کمزور حدیث بھی استعمال ہو سکتی ہے. لیکن اگر آپ عقیدے میں استعمال کرنا چاہیں یا افضلیت میں استعمال کریں, یہ بات آپ ذہن میں رکھیں گے تو کافی فائدہ پہنچے گا. یہ ایک مشکل ٹھہرتی ہے, بیان کرنے والے لوگوں میں ایسے لوگوں کی تعداد کم ہے کہ جو یہ فیصلہ کر سکیں. یہ بات میں جو کر رہا ہوں یہ عقیدے کے بارے میں ہے, عمل کے بارے میں ہے, افضلیت کے بارے میں ہے. آپ لوگ جو ہمارے پاس جمعہ پڑھنے کے لیے تشریف لاتے ہیں, آپ یہ بات اگر مد نظر رکھیں گے اس کا یہ فائدہ پہنچے گا کہ وقتاً فقتاً کوئی مذہبی پیشوا بھی بات کرے گا تو آپ اس پوزیشن میں ہوں گے کہ آپ یہ رائے قائم کر سکیں کہ یہ اس کا طریقہ کار صحیح ہے یا غلط ہے. آپ کو عرض کیا ہے عمل کے بارے میں ہو تو کمزور حدیث بھی استعمال ہو سکتی ہے, فضیلت کے بارے میں فلاں صحابی میں یہ فضیلت ہے وہ اتنی خوبیوں کا مالک ہے, اس کے بارے میں بھی کمزور حدیث بھی قابل احتجاج ہے, یعنی اس سے آپ دلیل پکڑ سکتے ہیں, ایڈمیسیبل ہے. لیکن جس وقت آپ کسی کی افضلیت ثابت کرنا چاہیں تو جب تک دلیل قطعی نہ ہو, پکی حدیث نہ ہو, اس وقت تک استعمال نہیں ہو سکے گی. پکی حدیث کے لیے کیا بنیادی پرنسپل ہے؟ وہ خبر متواتر ہو, وہ حدیث ہو اور متواتر ہو. پچھلی باتیں یاد رکھیں گے تو اگلی باتیں سمجھ آئیں گی. حدیث متواتر ہو, متواتر کسے کہتے ہیں؟ یعنی صحابہ کے دور میں اتنے لوگوں کی زبان سے وہ روایت سنی گئی ہے کہ عقل انسانی کہتا ہے کہ نبی پاک علیہ السلام کے صحابی اتنی بڑی تعداد میں کسی غلط فہمی کی وجہ سے وہ یہ بات نہیں کر رہے, کوئی بات کو بھولا ہوا نہیں ہے. سبھی صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین کسی بھی صحابی کے بارے میں آل سنت کا عقیدہ یہ نہیں ہے کہ وہ صحابی غلط ہے, نہیں. صحابہ کے بارے میں ہمیشہ آپ نے عزت اور عظمت کی رائے رکھی, ہر صحابی عزت والا ہے. اگر کچھ کسی سے کمی بیشی ہوئی ہے تو رب اس سے پوچھے گا قیامت کے دن. میں اور آپ ان کو چیک کرنے کے پوزیشن میں نہیں ہے کہ کہیں کہ فلاں نے ایسا کیا اس لیے وہ ڈسکوالیفائی ہو گیا. البتہ فن حدیث کی روح سے جس وقت آپ راویوں کو چیک کریں گے پہلے اس کے متعلق سوچیں گے, سمجھیں گے کہ اس آدمی نے صحبت کتنی پائی ہے, اس کا عقیدہ ٹھیک ہے. بعض ایسے صحابی عقیدہ سرکار سے سیکھ ہی نہیں سکے, ان سے اگر روایت ہو تو قابل غور ہوگی, لیکن اس وجہ سے قابل غور نہیں کہ صحابی معاذ اللہ سمر یاد اللہ اس میں خرابی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ سرکار کی بقدر کافی صحبت نہ مل سکنے کی وجہ سے پورے عقائد کی تیاری نہیں ہو سکتی. اس کے بعد یہ دیکھ اس کا حافظہ کیسا ہے, بات یاد بھی رہتی ہے. بعض وقت ایسے راویان حدیث ہیں کہ ابتدائی طور پر ان کی سب حدیثیں مانی گئی ہیں لیکن آخری عمر میں ان کا حافظہ کمزور ہو گیا, آگے کی پیچھے پیچھے کی آگے لگا دیتے ہیں. مثلا چار آدمیوں سے چار حدیثیں روایت ہیں تو وہ ان سے اس سند, یہ نمبر چار کی سند ہے, انہوں نے نمبر ایک سے لگا دی ہے,
نمبر ایک والی سند یا نمبر دو کے ساتھ لگانی ہے. اس کو کہتے ہیں قلب حدیث. وہ آدمی مقلوب الحدیث ہوتا ہے. یعنی یہ فیصلہ کیا جا سکتا ہے کہ اس نے یہ سند جو تھی فلاں سے سنی ہوئی تھی, اس کی بجائے یہ دوسرے کے ساتھ اٹیچ کر دی, اس کا حافظہ ٹھیک نہیں رہا. جہاں سندوں کے آگے پیچھے ہونے کی اس نے غلطی کھائی ہے, اسی طریقے سے متن میں بھی ممکن ہے, ٹیکسٹ میں بھی ممکن ہے غلطی کھائی ہو, تو اس طرح اس کی اتھنٹیکیشن میں دقت پیش آتی ہے. اگر ایسے صحابی جن کا ضبط بھی یعنی یاد بھی عدالت بھی ان کا عقیدہ اور عمل بھی درست ہے, عقیدہ اور عمل درست ہونا اس کا نام ہے عدالت, اور ان کا حافظہ ٹھیک ہونا اس کا نام ہے ضبط, یہ نسیان نہیں ہے. اور جو اس میں پھر طبقات ہیں صحابہ کے, ایک وہ ہیں جو سیدھے سادے مجلس بے شمار کی ہے لیکن بات کے سمجھنے میں وہ مقام نہیں پیدا کر سکے جو فقہ نے پیدا کیا, جو لائلز ہیں. جیسا آپ دیکھتے ہیں جمعے میں بے شمار لوگ آتے ہیں لیکن ہر آدمی کا اپنا اپنا ادراک ہے, بات کو سمجھتے وقت اپنا اپنا لیول ہے. نبی پاک علیہ السلام کی صحبت بڑی کثرت سے پائی ہے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ سرکار مدینہ طیبہ میں تشریف لائے, ان کی عمر 14 برس تھی اور 24 برس کی عمر میں سرکار دو عالم صاحب سے داغ جدائی وصول کیا, یعنی سرکار کا وصال ہو گیا اور یہ سرکار کی محفل سے محروم ہو گئے. 10 سال لگاتار صحبت پائی ہے لیکن ان کا شمار فقہ صحابہ میں نہیں ہوتا. اگر ان کی حدیث آ جائے, حضرت عبداللہ بن مسعود کا قول آ جائے, اس قول کو بولیا ہے سبحان سبحان, اس میں یہ معنی ہے کہ یہ صحابی جو ہیں باوجود اس بات کے کہ صحبت 10 سال پائی ہے اور لگاتار جب تک پردے کا حکم نہیں ہوا اس وقت تک اندر بھی جاتے رہے. یعنی 5ویں سال ہجرت میں سرکار دو عالم صاحب اپنی ازواج مطہرات کے پاس تشریف لے جا رہے تھے, اس وقت پردے والی آئے, آپ نے وہاں راستے سے واپس کر دیا کہ اب تم باہر نکل جاؤ, اس لیے کہ پردے کا حکم آ گیا, اب تمہاری ہماری ازواج مطہرات کے پاس نہیں آ سکتے, گھر کے اندر نہیں آ سکتے. اتنا قرب تھا لیکن اس کے باوجود اس درجے کو وہ نہیں پہنچ سکے کہ جسے لوئر صحابہ جو ہیں جو جورسٹ ہیں جن کی بات مانی جاتی ہے. یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھیں گے کہ مشہور محدثین 6 ہیں جن کی کتابوں کو کینونائز کیا گیا ہے, ان سرکاری طور پر انہیں اصلی قرار دیا گیا ہے. ہاں اس میں کئی ایک عوامل تھے اور یہ بات قابل غور ہے کہ ان کا یہ فیصلہ اسلامی نقطۂ نگاہ سے درست تھا کہ نہیں تھا, یا اس سے کوئی سیاسی دباؤ سے متاثر ہوئے کہ نہیں ہوئے, لیکن ان 6 میں سے کسی کا آپ نے کوئی مقلد دیکھا ہے؟ امام بخاری کا مقلد کوئی دیکھا ہے؟ کیوں نہیں دیکھا؟ تو اس کی وجہ یہ ہے کہ حدیث بیان کرنے والے کو یہ نہیں پتا جو میں بیان کر رہا ہوں اس کا نتیجہ کیا ہے, اس سے کیا کیا عقیدہ نکلتا ہے, کیا کیا عمل نکلتا ہے. لیکن امام حنیفا کے مقلدین کتنے ہیں؟ کئی عرب مسلمان گزر چکے ہیں, اور پوری دنیا میں جب بھی کبھی اسلامی قانون آیا ہے تو فقہ امام حنیفا کی لگی ہے. سبحان مجھے اس کی حالانکہ پبلک جو تھی وہ شافی بھی تھے, مالکی بھی تھے, حنبلی بھی تھے, تو چاروں مدرسوں کے ماننے والے لوگ موجود تھے. پھر انہوں نے مطالبہ کیوں نہیں کیا کہ یہ فقہ امام حنیفا کی نہیں ہونی چاہیے, ہمارے اپنے امام کی ہونی چاہیے؟ اس کا مطلب یہ ہے سب کا مشترکہ عقیدہ یہ تھا کہ حدیث کے متن سے جو قانون نکالنے کا طریقہ ہے وہ جو امام حنیفا کا ہے وہ کسی دوسرے کا. یہ بات پیچھے سے چلی جا رہی ہے. سرکار کے 1,24,000 سے کم و بیش صحابہ کرام تھے لیکن سرکار نے صرف 7 آدمیوں کو اجازت دی کا ان سے دین سیکھا تھا. وہ جو اجازت کا معاملہ کہ کہا آپ نے کسی سے اجازت بھی لی ہے, آپ کو کسی نے اتھرائز بھی کیا ہے؟ جاتے جاتے مفتی بن جانا یہ بڑا تاریخ کا حادثہ ہے. بڑے بڑے نامی گرامی لوگ دنیا میں گزرے ہیں, جب تک 70-70, 80-80 بزرگوں نے ان کو صاحب فتویٰ قرار نہیں دیا, اس وقت فتویٰ نہیں دیا. اور امام مالک فرماتے ہیں کہ مجھے 80 سے زیادہ آدمیوں نے بزرگوں نے فتویٰ دینے کی اہلیت مجھے دی, لیکن اس کے باوجود بھی جب میں فتویٰ دیا کرتا تھا اور کوئی نہ مل سکے تو میں 70 شاگردوں سے ہی